भर ने कभी भी मंदी का नाम नहीं सुना था आज से 25-30 साल पहले। बरकत ही बरकत थी, बरकत ही बरकत थी। क्यों बरकत थी? इसकी असल वजह तो अल्लाह जाने, उसका रसूल उसके बताए से उसके मकबूल बंदे जाने। लेकिन मेरे जो समझ में आता है वो ये है कि हर जुमेरात को हर मुसलमान के घर में चाहे पानी हो, चाहे शक्कर हो, चाहे मीठी चीज हो, उसके नाम, चाहे वो जुमेरात के दिन रसूलुल्लाह के नाम पे, गौस पाक के नाम पे, गरीब नवाज के नाम पे, औलिया अल्लाह के नाम पे हर जुमेरात को हर घर में फातिहा होती थी। अब हर घर में फातिहा होने की बरकत क्या थी? जब नबी का नाम घर में लिया जाता तो नबी का नाम फातिहा के बहाने घर में लिया जाता तो उसकी बरकत क्या होती थी? आदम ने जब नाम मोहम्मद लिया तो अल्लाह ने उनकी मुश्किल को दूर कर दिया। हम नाम मोहम्मद फातिहा के नाम पे जब हर जुमेरात घर में लेते थे तो अल्लाह उसकी बरकत से मुसीबतों को दूर फरमा दिया करता। गौस पाक का नाम लिया जाता था, गरीब नवाज का नाम लिया जाता था। मेरे आका फरमाते, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास की रिवायत है कि असहाबे कहफ का नाम लिया जाए तो घर में चोरी नहीं होगी, आग नहीं लगेगी। अरे असहाबे कहफ का नाम ले लो तो इतनी बरकत होती है। खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह, उनकी अहले बैत का नाम लो, उनके असहाब का नाम लो तो घरों में बरकत नहीं होगी तो क्या होगी? जब से तुमने बंद कर दिया ना इसाले सवाब, फिर देखो तुम्हारे घरों का हाल क्या होगा। नफिल काम है, फर्ज नहीं है, कोई वाजिब नहीं है, लेकिन हर नफिल काम छोड़ा नहीं जाता। जरूरी नहीं है लेकिन गैर जरूरी भी नहीं है, जरूरी नहीं है लेकिन गैर जरूरी भी नहीं है। हमारे बचपन में हम देखते थे हर जुमेरात को गली गली शिरनी तकसीम होती थी। बांटने वाले बनो। आका फरमाते हैं जब तक तुम अपने भाई की मदद करते रहोगे अल्लाह तुम्हारी मदद करता है। अब मुसलमानों को क्या ज़हन दिया गया? मत बांटो, हड़प करो, खाते जाओ, इसका छीन खाओ, उसका छीन खाओ, उसका ले डूबा, उसका ले डूबा। अरे मुसलमान देने आया, छीनने नहीं आया। तो ये बुजुर्गान दीन का तरीका है। अच्छा, एक अहम बात, इसका फायदा क्या? कुछ लोगों को ऐसा लगता होगा यार आज ये बैठ करके सिर्फ खाने पीने की बात कर रहे हैं, इस्लाम में खाने पीने का क्या फायदा? ये अच्छी अच्छी गिज़ाएं तुम बना बना कर, पका पका कर खाते खिलाते हो। मेरे भाई, इसकी हिकमत ये है, बहुत सारे गरीब मुसलमान ऐसे हैं जो साल भर पूरियां पकाने का कभी सोच भी नहीं सकते। वो इमाम जाफर सादिक की न्यास की बरकत से उन गरीबों को पूरियां नसीब हो जाती है। बहुत सारे गरीब ऐसे होते हैं जो अच्छी अच्छी डिश बनाने का सोच भी नहीं सकते, लेकिन न्याज और लंगर के नाम पे उनके पेट में वो खाना चला जाता है। तो कभी तो किसी का दिल खुश करो, कभी तो किसी को और ये बात याद रखना, खिलाकर जितना सुकून मिलता है उतना खाकर सुकून नहीं मिलता। मोमिन की शान है वो अपना लुकमा दूसरे के मुंह में डालता है। तो मेरे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, बात दूर निकल गई। अर्ज ये कर रहा था कि एक का अमल दूसरे को फायदा पहुंचाता है। आखिरी हदीस, उस पे तफसीरा करके बात खत्म। एक सहाबी का इंतकाल हुआ। अब ध्यान से सुनना, इस पे बात खत्म होगी। एक सहाबी का इंतकाल हुआ। उनके इंतकाल के बाद उनके मैयत में, उनके जनाजे में अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने खुद शिरकत फरमाई। हदीस से पाक का मफहूम है, जब उनको कब्र में दफन कर दिया गया, जब कब्र में उनको दफन कर दिया गया, मिट्टी डाल दी गई, तो आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी कब्र पर मौजूद रहे। जब आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र पर मौजूद रहे तो सहाबा ने क्या देखा? अचानक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर एक अजीब सी नागवारी के आसार, बज़ाहिर परेशानी के आसार नजर आए। उसके बाद अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने कब्र बनने के बाद थोड़ी देर गुजरी, हुजूर कब्र पर खड़े हुए थे, चेहरे पर आसार जाहिर हुए अफसुर्दगी के। सरकार ने तस्बीह पढ़ी, तकबीर पढ़ी, अल्लाह रब्बुल इज्जत की किबरियाई बयान की। फिर क्या हुआ? आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा खिलना शुरू हुआ और ऐसे खिल गया जैसे गुलाब खिलता है या 14वीं रात का चांद जैसे तमतमाता है, वैसे हुजूर के चेहरे पे खुशी के आसार जाहिर हुए। फिर हुजूर वहां से निकले। बहुत इबरत वाली बात है। सहाबा ने पूछा, आका आपने जब ये मैयत दफन हो गई
اور آپ کھڑے تھے تو آپ کے چہرے کا رنگ اچانک بدل گیا، سرکار اس کی وجہ کیا تھی؟ پھر آپ نے تکبیر پڑھی، تسبیح پڑھی، رب تبارک و تعالیٰ کی کبریائی بیان کی، اللہ کی حمد بیان کی، پھر آپ کے چہرے پہ خوشی کے آثار ظاہر ہو گئے۔ آقا ارشاد فرماتے ہیں تمہارے اس نیک بھائی کو جب اس کی قبر میں رکھا گیا تو اس کی قبر تنگ ہو گئی تھی، اس کی قبر نے اس کو دبانا شروع کیا، قبر تنگ ہو گئی تھی۔ جب میں نے قبر کو تنگ دیکھا تو میں نے اللہ کی تکبیر پڑھی، رب کی حمد کی، رب کی تسبیح بیان کی، اللہ اکبر۔ آقا ارشاد فرماتے میری تکبیر پڑھنے اور تسبیح پڑھنے کی برکت سے اس کی قبر پھر کشادہ ہو گئی، اس کی قبر کشادہ ہو گئی، ایک مسئلہ حل ہو گیا۔ حضور علیہ السلام نے ان کو ایصال ثواب کیا تکبیر پڑھ کے، تو بولو ان کو جو قبر تنگ ہوئی تھی وہ کشادہ ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ تو اس طریقے سے مردے کو ثواب پہنچا کہ نہیں پہنچا، ایصال ثواب ثابت ہوا کہ نہیں ہوا؟ لیکن ایک خاص بات آج آپ کو یہاں بھی سمجھنا ہوگا، وہ قبر کے اندر لیٹنے والا کوئی معمولی انسان نہیں تھا، قبر کے اندر جانے والا کوئی معمولی انسان نہیں تھا۔ وہ کون تھے؟ میرے رسول کے صحابی تھے، میرے آقا کے صحابی تھے۔ صحابہ کرام نے پوچھا، آقا نے کیا کہا پتہ ہے؟ تمہارے اس نیک بھائی پر، تمہارے اس نیک بھائی پر، یعنی وہ گنہگار نہیں تھے بلکہ وہ نیک تھے، پھر ان کی قبر تنگ کیوں ہو گئی؟ ان کی قبر شارٹ کیوں ہو گئی؟ ان کی قبروں نے ان کو دبایا کیوں؟ اللہ اکبر۔ قبر تنگ ہونے کی وجہ کیا تھی؟ تو صحابہ نے عرض کیا آقا جب یہ نیک ہے تو ان کی قبر تنگ کیوں ہوئی؟ قبر تنگی کی وجہ کیا ہے؟ تو آقا ارشاد فرماتے ہیں حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ یہ بڑا نیک تھا لیکن یہ پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا۔ بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ اصل میں وہ صحابی بکریاں چراتے تھے، اور بکری چراتے چراتے کبھی کبھی لاشعوری طور پر بکریاں جب پیشاب کرتی تھی تو وہ پیشاب کے چھینٹے ان کے کپڑوں پہ لگ جاتے تھے، ان کے بدن پہ لگ جاتا تھا، یعنی وہ پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتے تھے۔ تو نیک ہونے کے باوجود ان کی قبر تنگ ہو گئی، حضور کے تسبیح پڑھنے کی برکت سے کشادہ ہو گئی۔ لیکن میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں، جس کو اللہ کے رسول نیک کہہ رہے ہیں، اگر وہ پیشاب کے چھینٹوں سے لاشعوری طور پہ نہ بچ سکے تو ان کی قبر تنگ ہوتی ہے۔ تم تو کھڑے کھڑے پیشاب کرتے ہو، فلموں میں جاتے ہو، جمعہ کے دن بیٹھ کر کے پیشاب کرنے کا انتظام نہیں ہوتا، کھڑے کھڑے پیشاب کرتے ہو، بغیر طہارت کے رہتے ہو، غسل جنابت فرض ہو جاتا ہے، اسی حالت میں دن دن بھر گزر جاتا ہے، دو دو تین تین دن گزر جاتے ہیں۔ اور پھر مجھے بتاؤ اگر کوئی پیشاب کے چھینٹے سے نہ بچے تو صحابی رسول کی قبر امت کی عبرت کے لیے تنگ کی جا رہی ہے۔ پیشاب کے چھینٹے کیا ہے؟ ارے چند چلو پانی سے پیشاب کے چھینٹے دھلے جا سکتے ہیں، وہ دھلنے والی ناپاکی سے اگر صحابی نہیں بچ رہے ہیں تو تعلیم امت کے لیے ان کی قبر تنگ کی جا رہی ہے۔ وہ گناہ جس کو 7 سمندر کا پانی بھی دھل نہیں سکتا، تم ان گناہ سے نہیں بچ رہے ہو، بتاؤ تو ہماری قبروں کا حال کیا ہوگا، ہماری قبروں کے معاملات کیا ہوں گے؟ اللہ اکبر۔ آج مسلمان قبر کے حوالے سے اس قدر بے باک ہو گیا، قبر کی فکر ہی نہیں۔ اذان ہو رہی ہے، مستی مذاق کرتے ہوئے چوک پر بیٹھے ہوئے ہیں، نکڑوں پر بیٹھے ہوئے ہیں، گھروں کے اندر فلمیں دیکھ رہے ہیں، سیریل دیکھ رہے ہیں، موبائل کے اندر گیم کھیل رہے ہیں، موبائل میں ڈوب چکے ہیں، کوئی کیرم کھیل رہا ہے، اللہ اکبر، کوئی شراب کی اڈوں کو آباد کر رہا ہے۔ ارے بکری کے پیشاب کے چھینٹے اگر قدم پر لگ جائے، جسم پر لگ جائے تو قبر تنگ ہو رہی ہے۔ وہ شراب جو پیشاب کی طرح ناپاک ہے تم اپنے حلق کے اندر اتارو گے تو تمہاری قبروں کا انجام کیا ہوگا، تمہاری قبروں کا حال کیا ہوگا؟ آج مسلمان اتنا بے باک ہو گیا کہ دنیا کی رنگ ریلیوں میں ڈوب کر کے قبر کو بھول گیا۔ یاد رکھنا قبر وہ قبر ہے جہاں پر کسی کا خاندان نہیں دیکھا جاتا، قبر وہ قبر ہے اللہ اکبر جہاں کسی کی خوبصورتی نہیں دیکھی جاتی، کسی کی وجاہت نہیں دیکھی جاتی، کسی کی مال و دولت نہیں دیکھی جاتی۔ قبر انسان کو چاروں طرف سے دباتی ہے۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم فرماتے ہیں کہ جب بے نمازی کو اس کی قبر میں رکھا جاتا ہے تو جب قبر اس کو چاروں طرف سے دباتی ہے
تو چاروں طرف سے اس کی پسلیاں آپس میں ایسے مل جاتی ہے. یہ انگلی کر کے اللہ کے حبیب نے انگلیوں کا اشارہ کر کے بتایا, دونوں طرف کی پسلیاں آپس میں مل جاتی ہے. اے میری قوم کے جوانوں, کیرم کلب میں بیٹھ کر کے وقت ضائع کرنے والوں, شرائط پر تاش کے پتے کھیلنے والوں, حرام لقمہ اپنے پیٹ میں ڈالنے والوں, ایک وقت وہ جلد آنے والا ہے. موت کی تلوار تمہارے سروں پر بھی لٹک رہی ہے, موت کی تلوار میرے سر پہ بھی لٹک رہی ہے. بولو ہم نے کیا تیاری کی ہے؟ آج مال و دولت کی محبت میں اتنے غافل ہو گئے کہ قبر کو بھول گئے.